बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका ज़ुल्करनैन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़ुल्करनैन। तो आज भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। और आज सबसे पहले की खबर ये है कि सबसे पहले आपको सबसे बड़ी खबर जो दें वो ये है कि पीटीआई ने आज शेर अफजल मरवत साहब की क़यादत में और मर्दान की वहाँ की क़यादत की में मर्दान के अंदर एक बहुत शानदार और बड़े अंदाज में बहुत अच्छा एक वर्कर कन्वेंशन किया है, जिसमें शेर अफजल मरवत साहब और दीगर क़यादत वहाँ पे मौजूद थी। क्योंकि शेर अफजल मरवत साहब को अब से 2 दिन पहले सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कर दिया गया है। तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी सरगर्मियाँ जारी रखे हुए हैं। तो आज जो मर्दान में वर्कर कन्वेंशन हुआ है वो सबसे अलग था। उसने 4 सदा के कन्वेंशन को भी पीछे छोड़ दिया, रिकॉर्ड तोड़ दिया उसका भी। और क्योंकि जो लोग कह रहे थे कि ये जो क्रैक डाउन ये सब कुछ जो भी ऊंचे हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं ये सब करके पीटीआई के लोगों को रोक दिया जाएगा। तो उनके लिए ये सख्त, ये मुंह तोड़ जवाब है उनके लिए कि पीटीआई बाज नहीं आएगी, पीटीआई के लोग बाज नहीं आएंगे, पीटीआई के लोग बेरगम रखते रहेंगे और आम आवाम इसमें शरीक होती रहेगी। आज भी एक वर्कर कन्वेंशन था, लेकिन उसके बाद जो सूरत हाल थी वहाँ की वो आप सब ने वीडियोज़ देखी होंगी, सोशल मीडिया पर चल रही हैं। बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पे लोग आए और वर्कर कन्वेंशन एक जलसे की सूरत इख्तियार कर गया, जबकि ये सिर्फ वर्कर कन्वेंशन था और यहाँ सिर्फ लोकल छोटी सी क़यादत आई हुई थी। अगर सोचें इमरान खान साहब आए हुए होते तो क्या होता। और इसके लिए इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ माइनस नहीं होंगे, माइनस इमरान खान फार्मूला भूल जाएं। इमरान खान साहब जिंदाबाद और इमरान खान साहब की पार्टी और उनके लोग जिंदाबाद। उसके अलावा इमरान खान साहब के खिलाफ कुछ रोज़ पहले एक केस दाखिल किया गया था कि इमरान खान साहब ने जो अदद में निकाह किया है, जो बुशा बेगम साहिबान थी वो अदद में थी और इमरान खान साहब ने उनके साथ निकाह कर दिया। ये केस भी इमरान खान साहब के ऊपर बनाया गया था कुछ टाइम पहले, और ये दरख्वास्त गुजार थे मोहम्मद हनीफ। तो आज इस मोहम्मद हनीफ ने जो जुडिशल मजिस्ट्रेट जो हैं कुदरतुल्लाह उन्हें उनसे जो उनकी अदालत से ये अपनी दरख्वास्त है उन्होंने वापसी ले ली है और ये केस ख़त्म कर दिया गया है इस दुनिया पर। ये अब एक तरह से देखें तो ये केस तो अच्छा हुआ, ख़त्म हो गया। इमरान खान साहब के ऊपर एक ये भी तलवार लटक रही थी, ये ख़त्म हो गई। लेकिन इसके अगर बारीकी में जाएं तो हो सकता है इसके बाद फिर से ऐसा केस आए, क्योंकि हाल ही में आपने देखा होगा कि जो ख़ावर मानिका साहब हैं उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है और उनको प्री प्लान तहत पेश किया गया था और वो एक प्रीपेड थे, बिल्कुल तैयार थे। वो उनको तैयार करके भेजा गया था, वो स्क्रिप्टेड, जो भी कह रहे थे वो स्क्रिप्टेड था। तो इसलिए हो सकता है कि दूसरी जो दरख्वास्त है वो ख़ावर मानिका साहब की जानिब से भी दाखिल की जा सकती है। लेकिन आज की जो ये इत्तला है फ़िलहाल तो वो केस ले लिया गया है वापसी, लेकिन मुस्तकबिल में हो सकता है कि एक नया केस फाइल हो जिसमें दरख्वास्त गुजार ख़ावर मानिका साहब को बनाया जाए। वो खुद नहीं बनेंगे, वो सिर्फ बनाया जाएगा। इसके अलावा एहतजाज हसन साहब ने कुछ रोज़ पहले एक जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर की थी कि पूरे मुल्क में जहाँ भी जो जबरी गुमशुदगियाँ हैं उनके खिलाफ उन्होंने दरख्वास्त दायर की थी। उन्होंने अपने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि ये नहीं होनी चाहिए, या पाकिस्तान के आइन के खिलाफ है। ये उन्होंने बहुत सी उसमें चीज़ें लिखी थी। तो उसको जो सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के अमला है, तो उन्होंने ये वापसी कर दी थी एतराज़ात लगाकर। तो आज जो हैं एहतजाज हसन साहब हैं, जो बैरिस्टर एहतजाज हसन साहब, उन्होंने ये रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के पास ये इख्तियार नहीं है और वो ये सब कुछ नहीं कर सकता, इसलिए उन्होंने जो रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात हैं उनके खिलाफ उन्होंने अपील दाखिल कर दी है चैम्बर में। और ये सुप्रीम कोर्ट के चैम्बर में उन्होंने ये दरख्वास्त दायर कर दी है और ये कहकर कि जो रजिस्ट्रार हैं ये सुप्रीम कोर्ट के, उनको ये इख्तियार नहीं कि वो इस तरह ही बाहर बार से हमारी दरख्वास्त को वो वापसी कर दे, वो एतराज़ात लगा के वापसी कर दे। ये रजिस्ट्रार के पास इसका इख्तियार नहीं। तो इसलिए जो हैं उन्होंने इस्तदा की है एहसन साहब ने कि हमारी जो दरख्वास्त है उसको जो है इस काबिल समाअत करार दिया जाए, समाअत के लिए मुकर्रर की जाए और हमें सुना जाए। तो उम्मीद करते हैं कि हमारी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है काजी फ़ैसल साहब वो इसे देखेंगे और इसको फ़िक्स करेंगे, बल्कि फ़िक्स नहीं, इसको जो आगे की कार्रवाई होगी वो चलाएँगे और जो गुमशुदा लोग हैं उनको बाजियाब करवाएँगे, उम्मीद करते हैं। और इसके अलावा जो तहसीन पेश करते हैं एहतजाज हसन साहब को, जो इस तरह का संगीन मामला लेकर अदालत पहुँचे हैं। उसके अलावा हम अगर थोड़ी सी बात करें निगरान हुकूमत की, निगरान हुकूमत इस वक्त जो है वो नवाज़ शरीफ की एक
گورنمنٹ بنی ہوئی ہے، جس طرح وہ نواز شریف مستقبل میں بھی ان کو نظر آ رہا ہے، سب کو نظر آ رہا ہے کہ وہ ملک کے سربراہ ہوں گے، وزیر اعظم ہوں گے، ان کو بنایا جائے گا، لیکن اس وقت بھی انہیں وہی فیسلیٹ کیا جا رہا ہے جس طرح ملک کے وزیر اعظم کو کیا جاتا ہے۔ اس وقت آپ اگر دیکھیں تو کبھی مری سے لاہور، کبھی لاہور سے اسلام آباد، تو کبھی کہاں تو کبھی کہاں، کبھی رائے گنج، جو نواز شریف صاحب جاتے ہیں تو اس وقت ان کی پروٹوکول جو دیکھیں وہ ایک وزیر اعظم کی پروٹوکول سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ تو یہ سب کے سامنے ہیں، یہ سب ان کو نوازا جا رہا ہے کیونکہ وہ ایگریمنٹ طے آئے ہیں، یہ ایگریمنٹ ہے، یہ ایگریمنٹ میں یہ جو فیکٹس ہیں جو اس وقت اپلائی ہو رہے ہیں، لیکن جو نگران حکومت ہے اس سے ویسے نیوٹرل ہونا چاہیے کیونکہ وہ انتخابات کرانے کے لیے آتی ہے، لیکن یہاں نگران حکومت جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ بھی نیوٹرل نہیں ہیں، اور جو ان کے وزیر داخلہ صاحب ہیں وہ بھی نیوٹرل نہیں ہیں۔ انہوں نے ان کے دو بیان ہیں وہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں، اور اس کے علاوہ ایک یونیورسٹی کی سروے ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ جو نگران ہیں سرفراز بگٹی صاحب، نگران وزیر داخلہ، انہوں نے دو بیانات دیے ہیں، دو بیانات ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے ایک بیان دیا کہ عمران خان عدالتوں کے لاڈلے ہیں، انہیں جیل میں دی جانے والی جو سہولتیں ہیں وہ عام شہری تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہے، سہولتوں کا کر لیں گے، ٹھیک ہے، اتنی درخواستیں، اتنا سب کچھ کرنے کے بعد جا کے عمران خان صاحب کو تھوڑی سی کچھ سہولتیں دی گئی ہیں، جبکہ جو وزیر اعظم ہیں وہ ویسی سہولتیں عمران خان صاحب کو فراہم نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود جتنی سہولتیں ہیں آپ کا شکریہ، لیکن انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب ہیں جو عدالتوں کے لاڈلے ہیں، عدالتوں کے لاڈلے نہیں، وہ عدالتوں پر، قانون پر اعتبار کرتے ہیں، وہ اعتماد کرتے ہیں، وہ آئین اور قانون کا جو راستہ ہے وہ اختیار کرتے ہیں، تو انہیں ایک نہ ایک درخواست پہ تو انہیں جو ہے وہ ریلیف مل جاتا ہے۔ اس وقت عمران خان صاحب کے خود کے اوپر تو 200 مقدمات بنے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے خود نے بھی بہت کیسز دائر کیے ہوئے ہیں اپنے تحفظ کے لیے، اپنے دیگر جو بھی ان کے مسائل تھے ان کے لیے انہوں نے درخواستیں دائر کی ہوئی ہیں۔ اب 5 درخواستوں میں سے اگر 2 یا 1 میں اگر ان کے حق میں فیصلہ آ جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ عمران خان لاڈلے ہیں۔ اب یہ نگران وزیر داخلہ ہیں وہ بیان دے رہے ہیں کہ عمران خان عدالتوں کے لاڈلے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کا دوسرا بیان دیکھیں جو سرفراز بگٹی صاحب کا، تو انہوں نے کہا ہے میرے خیال میں نواز شریف پر جو کیسز بنے ہوئے ہیں وہ زیادہ کر بے بنیاد ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہوگا کہ بیٹے سے تنخواہ لینے کے جرم میں کوئی نااہل ہوا ہے۔ یہ نواز شریف صاحب کی بات کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ بھی رہے ہیں کہ نواز شریف، میرے خیال سے نواز شریف کے اوپر جو کیسز ہیں وہ بے بنیاد ہیں۔ یہ ایک نگران وزیر داخلہ ہے جو یہ بیانات دے رہے ہیں کہ ایک سائیڈ عمران خان کہ وہ عدالتوں کے لاڈلے ہیں، وہ ان کو عدالتوں سے انصاف مل جاتا ہے، یہ وہ میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا ابھی۔ اس کے علاوہ جو وہ نواز شریف کے بارے میں بیانات دے رہے ہیں کہ وہ ان کے اوپر جو کیسز ہیں وہ بے بنیاد ہیں، وہ بیٹے سے تنخواہ لیتے تھے، اس معاملے میں انہیں نااہل کر دیا گیا۔ یہ نگران وزیر داخلہ سرفراز بگٹی صاحب کہہ رہے ہیں۔ تو افسوس ہوتا ہے کہ ہماری جو نگران سسٹم ہے وہ بھی نگران نہیں ہے، وہ نیوٹرل نہیں ہے، وہ ایک سائیڈ کھڑا ہوا ہے۔ اسی پہ ہم تھوڑا سا بات کریں کیونکہ یہ باتیں ہیں، ہمیں انتخابات کے جو روز ہیں، انتخابات جس طرح نزدیک آ رہے ہیں تو یہ چیزیں سامنے آئیں گی کہ کون نیوٹرل ہے، کون نیوٹرل انتخابات کروا سکتا ہے۔ جو اینکر پرسن ہے اور سینئر صحافی ہے منصور خان صاحب، وہ ایک یونیورسٹی میں کھڑے ہوئے تھے، انہوں نے وہاں کے لوگوں سے، وہاں کے نوجوان بچوں سے انہوں نے سوال کیا کہ کتنے بچوں کو لگتا ہے، وہاں تقریباً 50-60 یا اس سے اوپر کی تعداد ہوگی بچوں کی وہاں بیٹھے ہوئے تھے، یہ تو میں 50-60 کہہ رہا ہوں، شاید اس سے زیادہ ہوگی، وہاں بیٹھے ہوئے تھے بچے، اور وہاں اینکر جو منصور خان نے انہوں نے سوال کیا کہ کتنوں کو لگتا ہے کہ اس مرتبہ جو 8 فروری 2024 کو جو انتخابات ہونے والے ہیں وہ صاف و شفاف ہوں گے، کتنے کو لگتا ہے؟ انہوں نے کہا جن کو لگتا ہے وہ ہاتھ اٹھائیں، تو ایک ہاتھ بھی نہیں ہوتا۔ یہ جو سروے، یہ جو بالکل صاف ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ نوجوانوں کو پتہ ہے کہ یہ الیکشن اس وقت اس مرتبہ جو ہے وہ شفاف نہیں ہونے جا رہے ہیں۔ یہی جو چیز ہے وہ میچ کرتی ہے نگران وزیر داخلہ سرفراز بگٹی صاحب کے بیان سے۔ انہوں نے عمران خان صاحب کو ایک جگہ عدالتوں کا لاڈلا، دوسری طرف جو نواز شریف کو ایک جسے وہ مظلومانہ انداز میں انہوں نے پیش کر دیا کہ ان کا کوئی قصور نہیں ہے۔ یہ اس طرح بچوں کو بھی پتہ ہے کہ انتخابات شفاف نہیں ہونے جا رہے، وہ ابھی انتخابات میں 2-2.5 مہینے پڑے ہوئے ہیں، لیکن ابھی تک بچوں کو بھی پتہ ہے کہ وہ نہیں ہو رہے انتخابات صحیح۔ لیکن یہی چیزیں ہیں جو اس وقت پاکستان کو اور اندر دھکیل رہی ہیں، پاکستان مزید بحرانوں میں داخل ہو رہا ہے، مزید بحرانوں کا سامنا ہے پاکستان کو۔
تو یہ ہمیں سوچنا چاہیے، ہمارے جو اس وقت نگران سیٹ اپ ہے اسے سوچنا چاہیے، ہمارے اداروں کو سوچنا چاہیے، لیکن افسوس کے ساتھ کہ یہ بہت اس پر کوئی نظر ثانی نہیں کی جا رہی، اس پر کوئی یہ نہیں کیا جا رہا، وہ بس ایک طرفہ کھیل کھیلا جا رہا ہے اور عمران خان اور تحریک انصاف کو مائنس کرنے کا فارمولہ اپنایا جا رہا ہے، لیکن یہ سب کچھ ہونے والا نہیں ہے، ہوگا وہی جو منظور خدا ہوگا وہی جو پاکستانی قوم چاہے گی انشاءاللہ تعالی۔ اب تک کے لیے اتنا ہے، کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں تاکہ میرا ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کے پاس پہنچ سکے۔ تھینک یو سو مچ۔